اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیز دوستو، آج میں حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کے حالات زندگی کے بارے میں کچھ روشنی ڈالتا ہوں. حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کو حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ کے نام سے بھی یاد کیا جاتا ہے. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اپنا نام بلال اور باپ کا نام رباح تھا اور والدہ کا نام ہما تھا. آپ مکہ میں پیدا ہوئے اور آپ کی والدہ اور والد دونوں غلام تھے اور حبشہ کے رہنے والے تھے. مکہ کے لوگ آپ کی ماں کو کالی عورت کے نام سے پکارتے تھے اور آپ کو کالی عورت یعنی حبشی عورت کے بیٹے کے نام سے پکارتے تھے. بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والدین بنو جمعہ قبیلے کے غلام تھے اور آپ کے مالک کا نام امیہ بن خلف تھا. امیہ بن خلف بھی ابو جہل کی طرح اسلام دشمنی میں پہلے نمبر پر تھا اور کوئی موقع اسلام کو اور نبی علیہ السلام کو تکلیف پہنچانے میں ضائع نہیں کرتا تھا اور وہ ابو جہل کا قریبی دوست تھا. حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ اسلام کے بالکل ابتدائی دنوں میں مسلمان ہوئے تھے. عمر بن عباس جب سفر کر کے مکہ پہنچے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی اور پوچھا کہ آپ کے تقلید کرنے والے یعنی آپ پر ایمان لانے والے کتنے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک غلام اور ایک آزاد. تو اس حدیث سے ثابت ہوتا ہے کہ آپ شروع کے چند لوگوں میں سے تھے جو اللہ کے رسول کی پیروی کرتے تھے. شروع کے چند سالوں میں آپ کے اسلام کے بارے میں کسی کو معلوم نہیں تھا، لیکن جب 3 سال بعد نبی علیہ السلام نے دعوت شروع کی تو ان کے ایمان لانے کا راز انکشاف ہوا. ایک دن امیہ بن خلف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں برائی اور نازیبا الفاظ کہہ رہا تھا کہ کسی نے اس کو کہا کہ اور لوگوں کو چھوڑو، آپ کا غلام بھی نبی کے حلقے میں بیٹھتا ہے. یہ سن کر امیہ بن خلف بہت غصہ ہوا اور گھر جا کر انتظار کرتا رہا کہ بلال جب باہر سے واپس آئے گا تو اس کی خبر لوں گا. بلال جیسے ہی امیہ کے سامنے آیا تو اس نے پوچھا کہ کیا آپ مسلمان ہو گئے ہیں، تو آپ نے بلا ججک کہا کہ ہاں میں مسلمان ہو گیا ہوں. حضرت بلال نے کسی بھی موقع پر جھوٹ نہیں بولا. یہ سن کر امیہ نے اس کی زندگی عذاب کر دی اور اس پر لا امتناع تکلیفات کا آغاز ہو گیا. آپ کے ہاتھ پاؤں باندھ کر مکہ کی گلیوں میں گھسیٹا جاتا تھا. بچے آپ کے پیچھے اور مکہ کے آوارہ جوان آپ کو پتھر مارتے تھے اور پیٹتے تھے.
آپ جب زمین پر گرتے تو آپ کو اسی طرح ہی گھسیٹا جاتا تھا۔ مکہ کی گرم پتریلی رتیلی زمین پر لٹا کر اوپر لوہے کی پلیٹیں رکھتے تھے، جو کہ گرمی سے تپ کر بلال کے کمر اور سینے کی چمڑی کو جلا دیتی تھی۔ امیہ بن کلف ان کو لٹا کر ان کے سینے پر ایک پتھر رکھ کر چلا جاتا تھا، اور کچھ دیر واپس آ کر ایک اور پتھر اوپر رکھ لیتا تھا اور پوچھتا تھا کہ اب تم ہمارے بتوں کا نام لو، تو آپ جواب میں احد احد کہتے تھے، یعنی اللہ ایک ہے اللہ ایک ہے۔ اور اس طرح امیہ ایک اور پتھر رکھ کر چلا جاتا تھا۔ لیکن حضرت بلال کے ایمان میں کوئی کمزوری اور نغرش نہیں آئی۔ ایک دن ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس راستے سے گزر رہے تھے جس جگہ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تشدد ہو رہا تھا۔ ابو بکر صدیق نے امیہ بن کلف سے کہا کہ آیا آپ اس کو اس لیے مارنا چاہتے ہیں کہ وہ صرف اللہ کا نام لے رہا ہے؟ آپ اس طرح کریں کہ اس کو میرے پر بھیج دو، یعنی میں اس کی قیمت ادا کرنے کے لیے تیار ہوں۔ امیہ کو اندازہ تھا کہ بلال رضی اللہ تعالی عنہ قریب المرگ ہے، تو اس سے بہتر ہے کہ اس کی قیمت وصول کی جائے۔ بہرحال کچھ بات چیت کے بعد 280 سلور سکہ کی قیمت ادا کی گئی، حالانکہ یہ کافی بڑی رقم تھی، لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ وہ رقم ادا کر کے بلال کو اپنے ساتھ گھر لے آئے، اور اس دن سے بلال ایک آزاد انسان ہو گیا۔ اور پھر اسی دن سے لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات تک انہوں نے آپ کا ساتھ نہ چھوڑا، اور ایک دن بھی ان سے جدا نہیں ہوئے۔ دن رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں رہتے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے تمام جنگوں میں حصہ لیا، اور آپ پہلے گروپ میں تھے جنہوں نے مدینہ ہجرت کی۔ ہجرت کے بعد مدینہ میں کچھ دنوں بعد کافی صحابہ کرام بیمار ہو گئے، کیونکہ مدینہ کی ہوا خنک قسم کی تھی اور مکہ کی آب و ہوا میں خشکی زیادہ تھی۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ بھی ان دنوں میں سخت بیمار تھے، اور اسی طرح ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی کافی حد تک بیمار ہو گئے تھے، بلکہ قریب المرگ تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیمار پرسی کے لیے حضرت بلال کے ہاں تشریف لے گئی۔ اس وقت تک پردے کا حکم نہیں آیا تھا۔ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب انہیں دیکھا تو کافی رنجیدہ ہوئے، اور مکہ کی یاد میں ایک ددبری شاعری کی، اور اس نظم میں مکہ کا پانی اور پہاڑ یاد کر کے رونے لگے۔ اب بھی تاریخی کتابوں میں ان کے اشعار آپ کو ملیں گے۔ یہ اشعار سن کر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کافی رنجیدہ ہو گئی، اور آ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سارا واقعہ سنایا کہ حضرت بلال اس طرح رنجیدہ ہیں، اور مکہ کے غم میں اشعار بھی کہے، جس پر نبی علیہ السلام نے ہاتھ اٹھا کر اللہ سے دعا کی کہ اے اللہ، میرے صحابہ کرام میں مدینہ شہر کی الفت ڈال دے، اور ان کو صحت یاب کرے، اور ان کے لیے مدینہ شہر کو اپنا شہر بنا دے، تاکہ وہ اس جگہ سے محبت کر سکے جس طرح ہم مکہ سے محبت کرتے تھے۔ حضرات، اسی دعا کی وجہ سے اب تک امت اسلامی کے دلوں میں مدینہ کی محبت ہے، اور دنیا کے ہر کونے کے مسلمان اپنے شاعری میں مدینہ کی تڑپ، مدینہ کی یاد میں آنسو بہاتے ہیں، اور ہر وقت مدینہ کی گلیاں، شہر اور مسجد نبوی یاد کرتے ہیں۔ مدینہ میں کچھ عرصے بعد ایک دن عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، اور فرمایا کہ میں نے ایک خواب دیکھا ہے جس میں ایک اذان میں نے سنی ہے، اور اس اذان کے الفاظ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں گوشے گزار کیے، جس پر آپ نے فرمایا کہ جا کر بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلائیے، اور پھر عبداللہ بن زیاد کو بتایا کہ اب آپ اس اذان کے الفاظ بلال کو یاد کرائیں، کیونکہ بلال کی آواز میں بلندی تھی، چاشتی اور درد تھا، اس لیے ان کی آواز اذان کے لیے موزوں ہے، اور اس طرح بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اذان کے لیے منتخب ہوئے، اور اس دنیا میں
ان کا نام قیامت تک زندہ رہے گا کہ انہوں نے اسلام کا پہلا اذان دیا اور وہ ان تمام مؤذن کا سردار ہوگا جو کہ روز قیامت تک اذان دیں گے۔ اس دن سے لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وفات تک آپ نے اذان کی ذمہ داری سنبھالی اور 10 سال تک ان کی موجودگی میں مسجد نبوی میں کسی اور نے اذان نہیں دی۔ فجر کے وقت 2 اذان ہوتی ہیں، ایک تہجد کے لیے اور ایک نماز کے لیے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ فجر کے نماز کے لیے اذان دیتے تھے۔ ہجرت کے بعد جب مدینہ میں اسلامی حکومت کا قیام ہوا تو حضرت بلال بیت المال کے حساب و کتاب کے نگران مقرر ہوئے، یعنی آمدنی اور خرچ ان کے ذریعے نبی علیہ السلام کرتے تھے، اور اسی بیت المال سے اللہ کے رسول بیوہ، یتیموں، غریبوں کے مدد کے علاوہ تمام خدمت خلق کا خرچہ ادا کرتے تھے۔ بلال رضی اللہ تعالی عنہ آزادی کے شروع کے دن سے لے کر نبی علیہ السلام کی خدمت میں دن رات حاضر رہتے تھے۔ ان کے لیے وضو کے پانی کا بندوبست کرنا، ان کی نالین یعنی جوتوں مبارک کا خیال رکھنا، صبح کی اذان کے لیے اٹھانا، جنگ کے دوران ان کے تیر، نیزے اور زرع سنبھال کر رکھنا، عید کے دن اور عام دنوں میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نیزہ ان کے ہاتھ میں ہوتا تھا، اور جب آپ نماز کے لیے کھڑے ہوتے تھے تو بلال وہ نیزہ ان کے سامنے زمین میں گاڑ دیتے تھے۔ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر موقع پر موجود ہوتے تھے اور ہر قسم کے آرام کا خیال رکھتے تھے، بلکہ عموماً ان کو نالین صاحب یعنی جوتوں کا رکوالے کے نام سے لوگ یاد کرتے تھے۔ آپ صبح کے اذان سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرے کے دروازے کے قریب جا کر آہستہ سے کہتے تھے، یا رسول اللہ، فجر کے اذان کا وقت ہو گیا، اور اس کے بعد جا کر اذان دیتے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرے کی نگہبانی کے ساتھ ساتھ سیکٹری کے طور پر بھی کام کرتے تھے۔ نبی کریم سے ملنے کے لیے عموماً ان سے اجازت لینے کی ضرورت پڑتی تھی۔ ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اپنے ازواج مبارکہ سے کسی بات پر ناراض ہو گئے تھے اور کسی سے بھی ملنا گوارا نہیں کیا، اس وقت جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرے میں تشریف لائے تو انہوں نے بلال سے درخواست کی کہ اندر جا کر اللہ کے رسول کو بتا دیں کہ عمر آیا ہے، یعنی عمر نے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی کے پاس بھیجا کہ عمر آپ سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں۔ بلال اس طرح 2 دفعہ اندر حجرے میں گئے اور اللہ کے رسول کو بتایا کہ عمر تشریف لائے ہیں، اور انہوں نے یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوئی جواب نہیں دیا۔ بلال باہر آ کر حضرت عمر کو سارا ماجرا سنایا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کوئی جواب نہیں دے رہے ہیں۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ کے کہنے پر جب 3ری بار بلال اندر گئے تو پھر نبی علیہ السلام نے اجازت دے دی۔ اس واقعے سے بھی حضرت بلال کی اہمیت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ملاقات کے لیے حضرت عمر کو بھی بلال کی ضرورت پڑی۔ حدیث میں ہے کہ ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب نیند سے بیدار ہوئے تو حضرت بلال سے پوچھا، اے بلال، آج میں نے آپ کے قدموں کی چاپ جنت میں سنی، وہ کون سا عمل ہے جس کی وجہ سے اللہ نے آپ کو اتنا بڑا رتبہ دیا ہے اور آپ کو پسند کیا ہے؟ حضرت بلال نے فرمایا کہ میرے خیال میں میرا وضو کا عمل اللہ کو نزدیک ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جب میں وضو کر لیتا ہوں تو اس وقت 2 رکعت نفل ادا کرتا ہوں اور میں 24 گھنٹے باوضو رہتا ہوں۔ ایک دفعہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ قیامت کے دن حضرت بلال حبشہ کے جنت کے مسلمانوں کا سردار ہوگا، یعنی ان کا لیڈر ہوگا۔ روایت ہے کہ ایک دفعہ حضرت عمر اور حضرت ابو بکر
رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں مسجد نبوی میں بیٹھے تھے اور بات چیت کر رہے تھے کہ اس دوران حضرت بلال تشریف لائے تو حضرت عمر نے فرمایا کہ ابو بکر ہمارا سید ہے اور بڑے ہیں، یعنی ہمارا سردار ہے، اور انہوں نے ہمارے سردار حضرت بلال کو آزاد کیا ہے، یعنی انہوں نے اپنے سے بڑا رتبہ حضرت بلال کو دیا اور ان کو اپنا لیڈر کہا۔ فتح مکہ کے موقع پر جب تمام بت توڑ دیے گئے، کعبے کا طواف مکمل ہوا، تمام قریش اور کفار کو عام معافی دی گئی، اس وقت نماز کا وقت ہوا تو اللہ کے رسول نے بلال کو کہا کہ اے بلال، کعبے کے اوپر چڑھ کر اذان دے دو۔ جب کفار اور قریش نے، جو کہ اس وقت مکمل ایمان نہیں لائے تھے، نے دیکھا کہ ایک حبشی غلام کعبے کے اوپر چڑھ کر اذان دے رہے ہیں، تو وہ ہک بک اور پریشان ہو گئے۔ انہوں نے کبھی یہ سوچا تک نہیں تھا کہ ان کا غلام کعبے پر اوپر چڑھے گا اور اذان دے گا۔ ان کی نظر میں غلام کا رتبہ انسان کے برابر نہیں تھا، وہ تو غلام کو انسان کے برابر بھی نہیں سمجھتے تھے، جبکہ اللہ کے رسول نے اتنا بڑا رتبہ ان کو دیا کہ انسانیت کی تاریخ میں پھر ایسا موقع نہیں آئے گا کہ کعبے کے اوپر چڑھ کر اذان دی جائے۔ حضرت بلال پہلے اور آخری مؤذن ہیں جنہیں یہ رتبہ ملا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے دوران جب شام فتح ہوا اور اس کے بعد بیت المقدس پر قبضہ ہوا، تو شہر کے چابیوں کو مسلمانوں کے حوالے کرنے کے لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یعنی امیر المومنین کو بیت المقدس جانا پڑا، کیونکہ شہر کے پادریوں نے اپنے شرائط میں یہ شرط بھی رکھی تھی کہ حضرت عمر خود آ کر چابیاں وصول کریں گے۔ اس وقت حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی فوج میں موجود تھے، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے درخواست کی کہ وہ بیت المقدس میں پہلا اذان دے۔ اس طرح حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ عظیم ہستی ہے جن کو اللہ نے تین اہم مقامات پر پہلا اذان دینے کی سعادت نصیب فرمائی۔ پہلا اذان مدینے میں، دوسرا اذان مکہ، اور تیسرا اذان بیت المقدس میں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وفات کے کچھ عرصہ بعد آپ نے شام جانے کا ارادہ کیا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر نے ان سے رکنے کا کہا، تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب میں کہا کہ میں نے نبی علیہ السلام سے سنا تھا کہ جہاد سے بہتر عمل کوئی نہیں، اس لیے آپ مجھے اس سعادت سے منع نہ کریں، کیونکہ اس وقت شام میں اسلامی لشکر کفار سے نبرو آزماتی اور ان کا سپہ سالار سید ابن عامر الجمعہ تھے، بس آپ ان کی فوج میں شامل ہوئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے دوران حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی درخواست پر مدینہ تشریف لائے، اور اسی دوران انہوں نے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے درخواست کی کہ ہماری خواہش پر ایک دفعہ آپ اذان دے دیں۔ بس انہوں نے ان دونوں نواسوں کی خواہش کا احترام کیا اور مسجد نبوی میں اذان دیا۔ روایت ہے کہ جب ان کی آواز مدینہ میں لوگوں نے سنی تو بھاگ بھاگ کر مسجد نبوی کی طرف آئے، اور لوگ زارو قطار رو رہے تھے کیونکہ ان کو نبی علیہ السلام کا وقت یاد آیا۔ بعض جگہ روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کے وفات پر جتنے لوگ روئے تھے، اس کے بعد دوسری دفعہ اتنی زیادہ تعداد میں لوگ روئے اور غمگین ہوئے۔ آپ نے دمشق میں 63 سال کی عمر میں وفات پائی اور دمشق ہی میں آپ کی تدفین ہوئی۔ روایت ہے کہ جب آپ سخت بیمار ہوئے اور قریب المرگ تھے کہ آپ کی بیوی بہت غمزدہ تھی اور رو رو کر کہہ رہی تھی کہ یہ جدائی کتنی تکلیف دہ ہے اور میرے لیے غمناک ہے کہ میرا شوہر مجھے چھوڑ کر اللہ کو پیارے ہو رہے ہیں۔ جب حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات سنی تو آنکھیں کھولی اور کہا کہ ایسا مت کہو، میرے لیے اس سے بڑی خوشی کا اور کوئی مقام نہیں کہ میں کل اپنے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کروں گا اور ان کی قربت ایک دفعہ پھر حاصل کر لوں گا۔ عزیز دوستو، حضرت بلال کے حالات زندگی پر روشنی ڈالنے کے بعد میں ان کے ساتھ منسلک ایک واقعہ بھی آپ کے گوشہ گزار کرنا چاہتا ہوں۔
زمانہ جاہلیت میں عبد الرحمن بن عوف اور امیہ بن خلف دونوں آپس میں گہرے دوست تھے، لیکن جب عبد الرحمن بن عوف نے اسلام قبول کیا اور مدینہ تشریف لے آئے تو دونوں دوست جدا ہو گئے اور دوستی ختم ہو گئی۔ جنگ بدر کے دوران جب قریش نے شکست کھائی اور پسپا ہو رہے تھے تو اس دوران عبد الرحمن بن عوف مال غنیمت جمع کر رہے تھے کہ اچانک جاریوں سے امیہ بن خلف نمودار ہوئے اور انہوں نے عبد الرحمن بن عوف کو پکارا اور کہا کہ اے دوست، مجھے پناہ دے دو اور میں بدلے میں اپنا مال آپ کو مال غنیمت میں دے دوں گا اور میری جان بخشی کر دو۔ عبد الرحمن بن عوف نے جب امیہ کو دیکھا تو اس کو پناہ اور امن دے دیا اور اس کو مسلمانوں کے کیمپ کی طرف لے جانے لگے، کیونکہ قیدیوں کو ایک جگہ پر اکٹھا کیا جانا تھا۔ لیکن اسی دوران حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کی نظر امیہ بن کلف پر پڑی تو انہوں نے چیخ چیخ کر کہا کہ اس بندے کو کوئی حق نہیں کہ وہ زندہ رہے۔ بلال رضی اللہ تعالی عنہ کی پکار انصار اور مجاہدین نے بھی سنی اور تمام صحابہ کرام نے مل کر امیہ بن کلف کو قتل کر لیا۔ حالانکہ عبد الرحمن بن عوف چیخ چیخ کر کہہ رہے تھے کہ اے مسلمانوں، اپنا ہاتھ روک لو، اس کو میں نے پناہ دی ہے اور اس کو بچانا میرا فرض ہے، لیکن مسلمانوں نے ان کی بات نہیں مانی۔ اس کشمکش میں عبد الرحمن بن عوف خود بھی زخمی ہوئے لیکن پھر بھی امیہ بن کلف کو نہیں بچا سکے۔ جب جنگ اختتام کو پہنچ گیا، مجاہدین صحابہ کرام اپنے شہیدوں کے تدفین کرنے کے بعد دشمنوں کے لاشوں کو بھی دفن کرنے لگے، اور جب امیہ بن کلف کو بھی قبر میں دفنایا تو قبر نے اس کو باہر پھینک دیا۔ صحابہ کرام نے کئی مرتبہ اس کو قبر میں دبایا لیکن قبر اس کو باہر پھینکتا رہا۔ آخر کار زمین کے اوپر اس کی لاش رکھ کر اس کے اوپر پتھر رکھ دیے اور اس طرح بغیر دفنائے چھوڑ دیا۔ اور ادھر یہ بات بالکل صادق آتی ہے کہ جیسا کرو گے ویسا بھرو گے اور جو کچھ بوو گے وہی کاٹو گے۔ امیہ بن کلف نے حضرت بلال کے سینے پر پتھر رکھ کر سزا دیتے تھے۔ اللہ نے اس کے مرنے کے بعد بھی اس جہان میں اس سے بدلہ لے لیا۔ عزیز دوستو، امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس کے علاوہ اگر اس ویڈیو میں کوئی کمی بیشی کرنی ہو تو مہربانی فرما کر مجھے ٹیکسٹ کر کے بتا دیں تاکہ انشاءاللہ میں اگلی ویڈیو میں اس کمی کو دور کر دوں۔ مہربانی فرما کر یہ ویڈیو اپنے دوستوں اور احباب کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ بہت لوگوں تک یہ ویڈیو پہنچ جائے اور مستفید بھی ہو۔ اللہ ہم سب کو توفیق دے کہ دین اسلام کی خدمت کر سکیں۔ آمین ثم آمین۔ صلاح الدین غازی، کینیڈا۔